पाकिस्तान का 79वां यौम आज़ादी मनाने की भरपूर तैयारियां। मुल्क भर में जश्न का समा। कौमी जोश व जज्बे से सरकारी और निजी इमारतें, अहम शाहराहें सब जिलाली परचमों और रंग बिरंगे बरकी कुमकुमों से सज गईं। शहरियों ने भी अपने घरों गलियों को सब झंडियों परचमों से सजा दिया। वफाकी दारुल हुकूमत समेत मुल्क भर में जश्न आज़ादी नाइट के मौके पर रंगारंग तकरीबात का इनेकाद। यादगार फतह की पुरवकार इफ्तिताई तकरीब कुछ देर बाद शुरू होगी। कल यौम आज़ादी के यादगार दिन का आगाज वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी से होगा। नमाज फज्र के बाद शहर भर की मसाजिद में मुल्क की सलामती, तरक्की, यकजहती और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं मांगी जाएंगी। मज़ार कायद और मज़ार इकबाल में परचम कुशाई और गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब होगी। हम हैं पाकिस्तान के मुहाफिज, वतन पर जान भी कुर्बान। पाकिस्तान की सलामती और दिफा पर कोई समझौता नहीं। पाक फौज, फ्रंटियर कोर और पुलिस के बहादुर जवानों का आज़म। कहा, पाकिस्तान की हिफाजत सिर्फ एक फरीज़ा नहीं बल्कि एक ईमान है, एक पहचान है और जिंदगी का मकसद है। यौम आज़ादी पर बैरून मुल्क मुक़ीम कश्मीरियों का पाकिस्तान से लाजवाल मोहब्बत और वाबस्तगी का पैगाम। अपने जज्बात का इजहार करते हुए कहा कि जोग्राफियाई फासले उनके दिलों को वतन से जुदा नहीं कर सकते। उनकी दुआएं आज भी अपने मुल्क के साथ हैं। हमारे दिल हमेशा वतन अजीज़ के लिए धड़कते हैं। मेरा प्यारा वतन पाकिस्तान, गिलगित-बाल्टिस्तान के अवाम की तरफ से पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए जश्न आज़ादी का खूबसूरत तोहफा। शानदार नगमा जारी मिली नगमे में वतन से मोहब्बत का इजहार किया गया है। जश्न आज़ादी के रंग सच टीवी के संग। आप जश्न आज़ादी की तैयारियां कैसे कर रहे हैं? वीडियो तस्वीर बनाएं और हमें भेजें। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर। हम नशर करेंगे आपकी वीडियोस और तस्वीर सच टीवी की स्क्रीन पर। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने मोअज़्ज़ज़ मेहमान का खैर मक़दम करते हुए पाकिस्तान और नॉर्वे के दो तरफ़ा ताउन, बिलख़ुसूस तालीम, हुनरमंदी, अफ़रादी क़ुव्वत, मौसमियाती तब्दीलियों के शोबों में ताउन को सराहा और नॉर्वे के साथ दो तरफ़ा तजारत को बढ़ाने के लिए गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने नॉर्वे को तेल और गैस की तलाश के शोबे में सरमायाकारी की दावत भी दी। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, इलाक़ाई सलामती और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर तबादला ख़्याल। मुश्तरका सलामती के चैलेंजेस से निपटने के लिए ताउन और मुश्तरका कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया। नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा ने इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाकिस्तान की मसला अफ़वाद के पेशा वराना किरदार को सराहा। पाकिस्तान की क़यादत ने अमरीका ईरान जंग के दौरान जुर्रतमंदाना किरदार अदा किया। नॉर्वेजन वज़ीर ख़ारजा ने अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान नॉर्वे के साथ दोस्ताना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने का ख्वाहां है। एक दिहाई बाद नॉर्वे के वज़ीर ख़ारजा का दौरा ताल्लुकात के लिए अहम पेशरफ़्त करार। नॉर्वेजन वज़ीर ख़ारजा को सिमताज़ मुआहदे की भारतीय एक तरफ़ा मुअत्तली और दिफाई मुआहदे के बारे में आगाह किया। पाकिस्तान का सऊदी अरब और तुर्किया के साथ दिफाई मुआहदे में तौसीक़ का इशारा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि मक्का मुआहदा अमन सलामती के हवाले से सिर्फ 3 ममालिक तक महदूद नहीं। मक्का मुआहदे के मुताबिक खित्ते और इससे बाहर इज्तिमाई सलामती को यकीनी बनाने के लिए कोशिशें जारी रखी जाएंगी। पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दिफाई मुआहदे के तहत सियासी और अस्करी राबताकारी का निज़ाम कायम किया जाएगा। तुर्किया के वज़ारत दिफा के मुताबिक राबताकारी के निज़ाम में तीनों ममालिक के वज़राए दिफा, वज़ीर ख़ारजा और अस्करी सरबराहान शामिल होंगे। मुआहदे के तहत मशतरका फ़ौजी मशकों की भी मनसूबाबंदी की जा रही है। दिफाई सनत में ताउन के तहत मुश्तरका पैदावार और टेक्नोलॉजी का तबादला भी किया जा सकता है।
عالمی سطح پر پاکستانی سفارتکاری کو خراج تحسین. امریکی جریدے نیشنل انٹرسٹ نے پاکستان کی عسکری مہارت، سعودی مالی وسائل اور ترک دفاعی صنعت کے امتزاج کو ایک مضبوط نئے دفاعی صنعتی مرکز کی بنیاد قرار دیا. دفاعی معاہدے سے گہرے سفارتی اور عسکری اثرات کے ساتھ ایک مربوط دفاعی صنعتی نظام تشکیل پائے گا. محدود دفاعی بجٹ والے ممالک کے لیے جدید دفاعی سامان تک رسائی کی بہتر مواقع پیدا ہوں گے. ہماری اجازت کے بغیر کوئی ٹینکر اپنائے حرمت سے محفوظ گزر نہیں سکتا. خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹر کے ترجمان ابراہیم ذوالفقاری نے واضح کر دیا. کہا اپنائے حرمت میں معمول کے مطابق بحری آمد و رفت جاری رہنے سے متعلق امریکی دعوے جھوٹے ہیں. امریکہ اپنائے حرمت میں افراتفری اور عدم تحفظ پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ایران کا اپنی فوجی حکمت عملی میں جارحانہ صلاحیتوں کو مزید بڑھانے کا اندیا. پاسدار انقلاب کے مشیر بریگیڈیئر جنرل رضا نقوی کہتے ہیں نئے فوجی ڈاکٹرائن کے تحت پاسداران کو ایسی صلاحیت حاصل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے جس کے ذریعے ضرورت پڑنے پر دشمن کی سرزمین تک کارروائی کی جا سکے گی. بریگیڈیئر جنرل رضا نقوی نے دعویٰ کیا کہ حالیہ تنازع میں دشمن کے تمام 14 اہداف ناکامی سے دوچار ہوئے. ایران کانفرنس پر انسانی حقوق اور عالمی قانون کے معاملے میں دوہرا معیار اپنانے کا الزام. ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی فرانس سمیت دیگر ممالک پر تنقید. کہا کہ فرانس جیسے ممالک دنیا کو لیکچر دینا بند کریں. فرانس نے غزہ میں نسل کشی اور ایران کے خلاف جارحیت کی حمایت کی. فرانسیسی حکومت نے اقدامات میں ان کے تمام اخلاقی برتری ختم کر دی. ایران کے ساتھ جنگ سے تنگ آ کر امریکی فوجی خودکشی کی کوشش کرنے لگے. طویل تعیناتی کے باعث امریکی طیارہ بردار بحری جہاز USS ابراہم لنکن سے متعدد اہلکاروں نے سمندر میں کودنے کی کوشش کی. رپورٹ میں امریکی بحری بیڑے پر خوراک اور بنیادی اشیاء ضروریہ کی قلت کا دعویٰ. امریکی سینیٹرز کا واقعات کی تحقیقات کرانے کا مطالبہ. عراق کی سرزمین اور فضائی حدود کو پڑوسی ممالک پر حملوں کے لیے استعمال ہونے سے روکا جائے. عراق کے وزیر اعظم اور مسلح افواج کے کمانڈر ان چیف علی فالح الزیدی کا اعلان. کہا عراق کی خود مختاری اور قومی سلامتی کے تحفظ کی اولین ترجیح ہے. کسی بھی فریق کو ملک کی فضائی حدود کی خلاف ورزی یا اس کی سلامتی کو نقصان پہنچانے کی اجازت نہیں دیں گے. عمان اور سعودی عرب کی جانب سے محفوظ گرین لینڈ کوریڈور کا آغاز. یہ راستہ عمان کی اسحاد بندرگاہ کو سعودی عرب کے ڈرائی پورٹ سے خالی ٹرائی وے کے ذریعے جوڑتا ہے. اس زمینی راستے کا مقصد مال برداری کے اخراجات کم کرنا اور سامان کی ترسیل تیز کرنا ہے. سعودی وزیر خارجہ سے ترک ہم منصب کا رابطہ. مشترکہ تعاون، علاقائی صورتحال اور سفارتی اقدامات کی سپورٹ کے لیے کوششوں پر بات چیت. خلیج عرب اور بحیرہ احمر میں آبی گزرگاہوں کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے اور فریڈم آف نیویگیشن کے ساتھ علاقائی سلامتی اور استحکام کو برقرار رکھنے پر تبادلہ خیال. ترک صدر کی انقرہ میں فلسطینی صدر محمود عباس سے ملاقات. مکہ دفاعی معاہدے پر تبادلہ خیال. فلسطینی صدر نے کہا سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کا مکہ دفاعی معاہدہ علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے اہم. ترکیہ ہر عالمی فورم پر فلسطین کے عوام کے جائز حقوق کا دفاع کرے گا. ترک صدر کا عزم. گوڈز ٹرانسپورٹرز کی ملکی ہڑتال کا چھٹا رخ. وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے مذاکرات ناکام. حکومت ڈیزل کی قیمتوں میں روزانہ رد و بدل ختم کرنے پر تیار نہیں. صدر آل پاکستان گوڈز ٹرانسپورٹ اتحاد شہزاد اعوان کہتے ہیں کہ حکومت یقینی دہانیوں میں نہیں آئیں گے. ٹرانسپورٹرز کی ملکی ہڑتال سے صنعتی پیداوار اور سپلائی چین متاثر ہوئی. پاکستان کوٹ ایسوسی ایشن کا حکومت سے فوری حل کرنے کا مطالبہ. کالعدم جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے ہائی وے پولیس کے اہلکاروں کے اغوا کا معاملہ. آزاد کشمیر پولیس کے ترجمان SSP خاور علی شوکت کہتے ہیں کالعدم کمیٹی پر تشدد کارروائیوں میں ملوث ہے. خواتین اور بچوں کو ڈھال کے طور پر استعمال کیا. ریاست کے تحمل کو ہرگز کمزوری نہ سمجھا جائے. ریاستی رٹ کو چیلنج کرنے والوں کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا. کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں.
میر رضا کیس میں پیشہ پولیس نے تمام ڈیجیٹل شواہد نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے حوالے کر دیے. موبائل فون اور ڈیجیٹل واچ کا فرانزک NCIA کرے گا. موبائل اور گھڑی سے ملنے والا ڈیٹا تفتیش میں انتہائی اہم قرار دیا گیا ہے. ڈیجیٹل اشیاء سے اہم شواہد سامنے آنے کا امکان. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے زیر تعمیر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. اپ گریڈیشن منصوبے پر جاری کام کی رفتار پر سخت ناراضگی کا اظہار. متعلقہ حکام سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا. زیر تعمیر عمارت کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا. منصوبے پر ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا. وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان امجد حسین کا قراقرم کوآپریٹو بینک کو شیڈول بینک میں تبدیل کرنے کے عمل میں تاخیر پر تشویش کا اظہار. متعلقہ حکام کو فوری اقدامات کی ہدایت. 3 ماہ میں گلگت میں ڈیٹا سینٹر قائم کرنے اور کور بینکنگ سسٹم کے عمل کو تیز کرنے کے احکامات جاری. ترکیہ کے ساحلوں پر سیاحتی کشتی میں آگ لگ گئی. کشتی میں عملے سمیت 115 افراد سوار تھے. تمام افراد نے جان بچانے کے لیے سمندر میں چھلانگیں لگا دیں. قریب موجود دیگر کشتیوں نے تمام افراد کو ریسکیو کر کے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا. امریکہ ریاست نیو جرسی کے رہائشی علاقے میں وسیع پیمانے پر آگ لگ گئی. ریسکیو ذرائع کے مطابق آگ لیول 4 کی تھی جس میں کئی گھر جل کر خاک ہو گئے. حادثے کے نتیجے میں گھروں کی چھتیں مکمل طور پر تباہ ہوئیں اور کئی عمارتیں منہدم ہو گئیں.